پہلے 8 جون کی شام کو کچھ نامعلوم افراد نے 3 درخت وہاں پر سرسبز کاٹ دیے گئے ہیں. تو جو ہی ہمیں 9 جون کو ہمیں پتہ چلا اس بارے میں تو ہم موقع پر گئے. موقع پر لکڑی وہاں پر موجود تھی, ہم نے وہ سیز کر دی, اور سیز کرنے کے بعد ہم نے نمبر دائرے علاقہ کو سب لکڑی, جتنی بھی لکڑی وہاں پر موجود تھی سب کی سب ہم نے اس کے سپرد کر دی ہے. تو اتنا تو ہم یہ قانون کے تحت ہمیں حق بنتا ہے, ہم نے ساری کی ساری لکڑی اس کو سپرد کر دی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی کہ مین پاورز ہمارے پاس اس وقت موجود نہیں تھی, 2:41 تو میں نے نمبر ایس ایچ او صاحب کو بھی فون کیا تھا کہ اگر آپ کے پاس سیپشن پولیس پروٹیکشن ہے ہمارے پاس تو مہربانی کر کے آپ ہمارے یہاں بھیج دیجیے, تاکہ ہم جو لکڑی یہاں پر جو ہم نے ضبط کی ہے یہ ہم تحصیل میں ڈال دیں گے. یہ لکڑی اور حوالے کا بالکل جناب, جب تک ہمیں یہ پورا یہ پاسبل نہیں ہو جائے گا کہ کس بندے نے یہ درخت کاٹ دیے ہیں اسپیسیفکلی, ہم کسی کے خلاف ہم نے یہ مطلب یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اس کے خلاف آپ چالان کیجئے اور اس کے خلاف آپ یہ جرمانہ ہم وصول کر سکتے ہیں. تو اب ہم نے کیا کیا, اب ہم نے اوریجنل مالک جن کے یہ درخت تھے ان کو ہم نے آفس میں ہی بلایا تھرو پولیس کنسرن. تو جو ہی ہمیں اس سے پتہ چلے گا کہ یہ درخت کس نے کاٹ دیے ہیں تو ان کے خلاف وہ کاروائی باضابطہ ہو جائے گی. اور فی الحال جو ہے وہ کہاں پر رکھی ہے؟ بالکل جہاں پر ہم نے رکھی تھی وہیں پر, وہ تو ہم اٹھا نہیں سکتے ہیں. ہم نے ٹریکٹر بھی والے اس میں انوالو کیا تھا, وہ بھی ہم نے وہاں پر لایا تھا, لیکن تنگ گلی ہونے کے باوجود ٹریکٹر وہاں تک نہیں پہنچ سکا. اور یہ بھی تحصیلدار کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ آدھا میل وہ اپنے کندھوں پر یہ لکڑی اٹھا کے اور اس میں ڈال دیں گے, کیونکہ ہمارے پاس نفری نہیں تھی, اسی لیے ہمیں وہ لکڑی سب کی سب نمبردار علاقہ کو سپرد کرنی پڑی. دیٹ از آل.